اچھے ودو قرآن وارو مہینو رمضان شریف ودو اللہ کے مہینو یو پیارو تو بیلین مہین جو ادب کجو بیلین مہین جو احترام کجو بیلین مہین جو حیا کجو روزہ رکھجو کیڑا کیڑا روزہ رکھ دو وت میں دیکھنو تو مارے سان رکھ دو سب روزہ اٹکل نہ کندو وڈی رمضان جے روزن جی فضیلت وڈو رمضان جے روزن جو مان وڈو رمضان جے روزن جو شان نبی نے فرمایو من صام رمضان ایمان و احتساب غفر له ما تقدم من ذنب وما تاخر مجھے آقا نے فرمایو جن صحیح نمونے زارو زار کیا مجھے پیارے نبی فرمایو جن روزو رکھی گلا نہ کئی جن روزو رکھی کوڑ نہ گالایو جن روزو رکھی چگلی نہ کئی جن روزو رکھی گانا نہ بدا جن روزو رکھی ڈراما نہ ڈٹا جن صحیح نمونے زارو زار رکھیو مجھے آقا نے فرمایو صحیح نمونے زار رمضان جو ادب احترام کیں عبادت کیں سجدہ کیں نمازوں پڑھیں ہاں ہاں مجھے آقا نے فرمایو ذکر اذکار کیں رمضان جی راتن میں بھی رہو نماز لائے دین جو بھی قرآن جی تلاوت میں رہو مجھے پیارے نبی فرمایو جن صحیح نمونے زار رمضان جو خیال کیو ان کے مبارک مجھے آقا سے فرمایو ان کے مبارک ہو جے ان کے اللہ عظیم ریان مالے بشتری وی آئی پی سوسائٹی میں بنگلو نصیب فرمائیں دو جے میں اللہ تعالیٰ بیوں دب گھڑی ہوئی نعمت جو رکھیوں پر ودی نعمت ہی رکھی دے جو روزہ دن کی اللہ نے گھڑیے گھڑیے پانچو دیدار پہو کرائیں دو فمن کان یرجون قارب فلی عمل عمل صالحا ولا یشرک بعبادت ربی آدھا انیا وڈی آواز سا اٹکل نہ کجو رمضان شریف میں بانا دا کرن مانو سائیں پیٹ میں سور سائیں متھے میں سور سائیں سہری تے جاگ نہ تھی ہانے بھلن ڈین میں رمضان شریف تو انیا بھی بانا کیو اللہ جی ذات جو کلمہ جو کو ہرو برو اٹکل سٹکل پر بانا دو کرے رمضان جا روزانہ تو رگے یہ وڈو بدبخت بڑو بد نصیب انہ کے نبی زیم بد دعا دنیا مجھے پیارو نبی ہیں مجھے سنو نبی کے دیارے جمعے جے خطبے جے رائے ممبر دے چڑی رہا سائن جنہ کدا کے دے پے لگیو فرمائیو آمین وری پیدا کے دے پے لگیو فرمائیو آمین وری ٹرین ڈاکے دے پے لگیوں فرمائیو آمین صاحبی حیران دیا نبی زین خطبہ پورو کرے نماز پڑھائے نبی زین ویٹھا صاحبی فری آیا زین جو نئی شے نظر آئی تاہک ڈاکے دے پے لگیوں فرمائیو آمین بے ڈاکے دے پے لگیوں فرمائیو آمین ٹرین ڈاکے دے پے لگیوں فرمائیو آمین سینئر فرمائیو اجی جبرائیل امین آئیو ماں پیرے ڈاکے دے پے لگیوں جبرائیل امین اجیو سینئر وہ مانو تباہ دے وہ برباد دے وہ رسوائیں خوار دے جن جسا مکتان جو نالو خیون جی انتہان جی مدوں صلاح شریف نبڑے صلی اللہ علیہ وسلم نچوے سینئر مانو تباہ برباد تھے کنجوس مانو سینئر فرمائیو ماچو آمین برابر یو مانو تباہ یہ جے برباد یہ جے لائے کا
جيكو مجھے امتی بھی صدائے اے مجھے نالو بدی مجھے مدون صلاة شریف نبڑے صلی اللہ علیہ وسلم نجوے سیئن ورمائے امامین گیم برابر یہ تباہتے برباہتے سیئن ورمائے جنہیں بیدا کے دے پیر کھم وری جبرائی زمین جو سیئن وہ مانوں بھی تباہے برباہتے جن جن زندگن میں اگو ماں حال آیات جن اے ہوا بے ماں جی خدمت نہ کرے اب ماں ساں پیار نہ کرے سیئر مانوں بھی تباہے برباہتے رسوائے خواردے سیئن ورمائے برابر ماں جو آمین ایڑو مانوں بھی تباہے برباہتے جلائے پا جگو اب ماں جی خدمت نہ دو کرے اب ماں جو خیال نہ دو کرے سیئن ورمائے وری ماں ترین ڈاکے دے پے رکھے وری جبرائیل امین آئے چے سیئن وہ مانوں بھی تباہے برباہتے رسوائے خوار دے جنی زندگی میں رمضان شریف وارو مہین وجے اے رمضان جا روزان دو رکھے او مجھے پیارے نبی فرمائے ماں جو برابر آمین ایڑو مانوں تباہی جے لائے پا بربادیاں خسارے جے لائے پا جے کہو رمضان جے مہین جا روزان دو رکھے رمضان جو عدب اترام نے دو کرے اور مجھے عزیز و اللہ عزیز آج جو قلمہ بے روزائے تباہا بے روزائے تبربادا بے روزائے تکے جبرائیل امین بد دعا نیا بے روزائے تکے نبی زیم بد دعا نیا تجھے کرے ماں تاں سبنے کے گزارش کرنا ہاں لاؤڈ سپیکر جے ذریعے امین نے بھیننے کے بھی گزارش کرنا ہاں مہربانی کرے سبال افان علائے وری زندگی میں بیر رمضان شریف جے علائے نا تجھے کرے رمضان جو دب کجو رمضان جو اترام کجو ٹیویوں بند کے ہو وی سیاریوں بند کے ہو رمضان میں ٹچ موبائل نوارو محمود بانا گزارے تو کیا مہربانی کرے ٹچ موبائل جو استعمال غلط استعمال رمضان میں بند کیو بند کرے موبائل جو رکھو گھنے کا گھنوں نمال کے تیم دیو گھنے کا گھنوں قرآن شریف کے تیم دیو گھنے کا گھنوں ذکر اذکار کے تیم دیو پیار رمضان میں ذکر قدار و لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یا ایہا الذین آمنوا ذکر اللہ ذکر کثیرا اجا وجہ واسا خدا جو واسا روزہ رکھ جو پر روزہ رکھی وری ٹیویوں نہ لائے جو روزہ رکھی وری ڈراما ہے نا موبائل میں نہ لائے جو روزہ رکھی وری فلمان نہ لائے جو روزہ رکھی وری ٹک ٹوک جا ویڈیا نہ لائے جو اللہ جی ذات جو قسمہ جن روزہ رکھی ٹچ موبائل میں غلط پروگرام ہلایا جن روزہ رکھی ٹچ موبائل میں ٹک ٹوک جا ویڈیا ہلایا جن روزہ رکھی ٹچ موبائل میں راگیں سازیں گانا ہلایا جن کتے لنگھن کاٹیو ذرے برابر بھی ثواب نہ ملے سواب دن میں لذات رب جی عذاب کی یو دعوت دو دے جو کو روزو رگی گانا دو بیٹھو لائے روزو رگی ساز دو بیٹھو لائے روزو رگی وری ڈراما دو لائے فلما دو لائے یو اللہ کی کابڑا ہے تو یو رب کی ناراض دو کر اگرو ٹی وی کا زہر کتاب آن میں واقعو دو جی رمضان شریف جو مہینو اللہ اور جی پاسے دو افتاری جو تیم ماں دیئے کے جوے دیو دیئے حلیہ مزاں افتاری تیار کرائے حلیہ مزاں مانی تیار کرائے دیئے دی جوے ماں ماں دوزاں افتاری تیار نہ کرائیں ماں ماں مانی تیار نہ کرائیں ماں ماں بھاجی تیار نہ کرائیں ماں
مجھے ہن وقت پسندیدہ ڈرامو ہلدو ما وہ ڈرامو ڈسندم ما دی جویز دی گیو دی بھلے افطاری تیار نہ کرائے تو نہ کرائے بھلے مانی نہ بجڑائے تو نہ بجڑائے بھلے بھاجی تیار نہ کرائے تو نہ کرائے پر خدا جو خوف کر رمضان جو مہینو آ افطاری جو ٹیم آ بھلا رو مہینو آ دکھے بھی روزو آ تجھے کرے ٹی وی نہ لایا جام متا اللہ کے کاوڑ چے متا اللہ کے غصو چے متا اللہ کے جلال چے تجھے کرے ٹی وی نہ لایا دھیے نہ تھی مڑے اما ہوں لکی ونی کوٹھے دے متے چڑی اندروں کوٹھے کے دروازے کے بند کرے ٹی وی ہلائے وہی رہی آگا اما افطاری دی تیار کرے ہانے آزان ملی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اما یک نمو خار کزان روزو خول اما دھیے کے صدقے آو دیئے روزو خول آزان دی ملے پر شوکنی ہیٹ ہوئی نا اما سمجھ وئی دیا مطلب ایونی ٹی وی ریزن لائے اما بھج دی آئی مطلب کوٹے دے اجی دروازے کے زور دے تو دروازوں بند لگو پہ آنگ رہا ہوں ٹی وی جو آواز اچھی رہے گا دھیے کے سن جی کرے ہو دھیے آزاد دی ملے روزو خور ماں خار کا کھڑی آیا او دھیے آزاد دی ملے ٹی وی جو آواز بند کر پر شکری آواز ہی نہ تھی دے جواب ہی نہ تھی دے نہ ٹی وی جو آواز بند تھے نہ شکری دروازوں دی کھولے نہ جیدی کرے اما وے جاری آخر رنیوں کرے کرے تھکی پئی آخر پاڑے وارن کے سب کرائیں پاڑے وارا آیا دروازوں ٹھوڑوں شاد سب تشکری پئی پئی آ ٹی وی ہلی رہی آ ہکڑی کرڑی آ جے کا مائیے جی گیچے میں چکویوں پئی آ شکریے جی گیچے میں چکویوں پئی آ ویٹھی رت دی جو زیز اجی سب پریشان تھا کوئے جو ہی نہ جے آخر پاڑے جے عالمگے ویٹھی آیا پاڑے جے عالمگے جو ہی آلا ہی جو ہن ڈٹھو حال وال بدے کہیں گیو تا ٹی وی نہ جے ویجو گیو ٹی وی ویجو کہیں دا انہ جھمپ نئی کرڑی ہے ٹی وی دے ویٹھی شکریے جی جان شنے پرانیا شکری کھجے نہ تھی ہانے کیوں تکیے یا کھجے شکری شکری جمی پیا انہ عالم جو ٹی وی کے کھنو تو شکریے کے کھنو ہی جو ٹی وی کے کھنو تک کو شکری کھجیا اللہ اکبر کبیرہ یا کرڑی ہیں ٹی وی شکریہ زانگڑا غسل مالبی یا ٹی وی ہیں کرڑی شکریہ زانگڑا جنازہ نماز مالبی یا کرڑی ہیں ٹی وی شکریہ زانگڑا ہنے جنازہ نماز کو بعد میں سب نے جو دبلائیں گے ہنے ٹی وی کے پرے گے شکریہ گئے پورے ٹی وی کے پرے جو کیوں دا وری ساگو اجی کرڑی جھپ کھائی شوکری جی نڑی میں چپوئے وہاں وری شوکری زمین میں جبی ہوئی آخر عالم وہی رکھو کہ اللہ نمائی خون شوکری ہوں ایڈو رمضان جی بے قدرے کرے ناراض تو آ ہانے یا ٹی وی بھی گڑ پورے تو یا شوکری پور بھی ہانے یا کرڑی بھی گڑ پورے اللہ جانے بانے جانے او مجا عزیز او مجا دوست ایڈو رب کار ودا رمضان جو مہینو جیڈو رحمت وارو مہینو جیڈو اللہ جی باج وارو مہینو جیڈو اللہ جی کرم وارو مہینو ولی گناہ جی اللہ ودو ہی ناراض تھنو او مجا عزیز او ماتنے دوائی زمین چوندو رہنو اللہ جو نالو رحیم بیا اللہ جو نالو قریم بیا اللہ جو نالو غفور لیا
اللہ جو نالو غفار بھی آئے پر یاد رکھو اللہ جو نالو قار بھی آئے یاد رکھو اللہ جو نالو جبار بھی آئے اللہ شدید العذاب جو مالک بھی آئے شدید العذاب جو مالک بھی آئے عذاب نظیم جو مالک بھی آئے عذاب نظیم جو مالک بھی آئے ان بخش ربک لشدید اللہ جی پکو تمام سختا تجھے کرے تجھو اللہ جی ذات فما یطلب قباد من دین علیس اللہ بیاک من الحاکمین انیاوڑی آواز ایڈو رب کاوڑ بھدو روزو رکھی ٹیویوں نہ لائے جو اللہ جو واسطہ رمضان میں ٹیوین جا سچا کڑی پیٹن میں بچ لائے جو رمضان جے مہینے میں گھرن میں ٹچ موبائلوں جے کے بیدو وٹی کھسے گھرموں وہ بند کرے پھٹی گیو پیٹن میں آئیں تاں بھی کوشش جو تو یہ ٹچ موبائلوں رمضان میں حجن وئینا نہ ہوگی باج نہ بجے گی باسری نہ یہ موبائلوں ٹچوں دیوں نہ غلط پروگرام میں ہلائیں دو کوشش کی رمضان جے مہینے میں جترو تھی رگے نیکیوں نیکیوں کیوں سوابی سواب کیوں سیزن وارو مہینو سواب جی سیزن جو مہینو نفل پڑھو تا فرض جو سواب فرض پڑھو تا ستر فرض جو سواب ہکڑو قرآن مجید جو ختم کرو تا ستر قرآن جے ختم جو سواب ہکڑو روپیو خیرات کیو تا ستر روپے خیرات جے ترو سواب او مجا عزیز او مجا بھائرو رمضان جا دین تا برکت وارا پر رمضان جی راتیوں بھی برکت واریوں نبی نے فرمایا رمضان جی راتن میں اللہ تعالیٰ دنیا وارے آسمان دے لئین دو اعلان کندو آہے کو پریشان آل انہوں راتن میں مخوندو آگوئے دمہ پریشانی رفی دفے کیا آہے کو مسئلن میں منجل انہوں راتن میں دوں گرے دمہ مسئلہ زان کیا آئے کو بیمار حال انہوں راتن میں دعاں گرے دمہ بیماری مجان چڑھایا آئے کو رے اولاد انہوں راتن میں دعاں گرے دمہ اولاد سانوا جا او مجھا عزیزو مغرب ہوتی فجر دائی اللہ دنیا وارے آسمان دلائی دعا یکو اعلان کندوا آئے کو ہاں مایوس مغم دعا گرے ما اللہ نگے سجان دو انیبو الہ ربکم واسلمو اللہ یا عبادی اللذین اسرفو علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہو هو الغفور الرحیم امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض اللهم اللہ قلیلا ما تذکرون انیا وڈیا واسا انیا ایمانی جذبے سا عزیزو ہکڑا وری رمضان جے راتن میں ویڈا ٹی وی ہلائیندا ویڈا گانا ہلائیندا ویڈا فلم ہلائیندا چوندا روزو تے نہ رات ابا جی رمضان جو ڈی عزت وارو اچے رمضان جی رات بھی یہ رمضان جے ادب جے خلاف وا جو تا ٹی وی ہلایو یہ رمضان جے ادب جے خلاف وا جو تا راگ ہلایو تاں فلمہ ہلائیو تاں ڈرامہ ہلائیو تاں ٹچ موبائل ہلائیو ٹچ موبائل میں غلط پروگرام ہلائیو یہ اللہ آگے تاں کاوڑائیو رب کے تاں جلال دا دے رہو اللہ آجی طاقت کے مسکری نہ بڑھائیو مزاق نہ بڑھائیو رب وڑے پاور وارو آفرمائیو قل اللہ
مالك الملك تعطي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أنا ولي أواصا أنا إيماني جذبي سا أنا دلجي محبت سا نڑڑا بارا سبحان اللہ کرندا وڈا دان دا گیو ایمانی جذبے دا سب ہتھ متھے کھنی جو سبحان اللہ جو اللہ وڈی طاقت وارو جو اللہ وڈی پاور وارو وڈی قوت وارو فرمایا ان القوت للہ جميعا فرمایا انما إذا أراد شيئاً أن يقول له كن فيكون. أنا ودي أواصل